دري والجوماني سلاما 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 بڑا خوش ہوں گے نوکر سلام کر رہے ہیں پھر فرشتے آئیں گے سلام علیکم بما صبرتم فرشتوں کے سلام پر وہ ہل جائیں گے آپ ہمیں کیسے سلام کر رہے ہو اب تو فرشتے وہ کہیں گے بما صبرتم جو لندن میں آپ نے صبر کیا اس کا صلہ ہے کہ ہمیں حکم ہوا ہے کہ آپ کو سلام کریں وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ فرشتوں کے سلام کا نشہ ذوالفقار علی بھٹو مرحوم تھا تو وہ ہمارے علاقے کے ایک زمیندار اس کو مل کر آیا پتہ نہیں کہاں سے باتیں یاد آ جاتا تو جب واپس آیا نا تو اس سے بات کرے تو منہ انج کر لگے اگر جو جی تم کیوں ہے کہ اسے منہ نال پھٹو نال گل کی تھی اسے نال تھوڑے نال گل کر اور وہ ایک نشہ ہوگا بھٹو بھی ہماری ایک تھوڑی سی حکومت ملی تو اس نے اس کو اپنی عزت محسوس جب فرشتے آ کر سلام کریں گے وہ تو ہوا میں اڑ جائیں گے فرشتے فرشتے سلام کر رہے ہیں ہمیں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں خوش ہو رہے حیران ہو رہے ہیں ہائے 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 ابھی یہ حیرانی لذت باقی ہوگی باقی ہوگی اے ایک دم میرے رب کا عرش یوں کھولے گا اور اللہ سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم میرے بندے اور بندیو آج تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے یہ ہے عزت یہ ہے دھن دولت یہ ہے شہرت یہ ہے کامیابی یہ ہے بلندی باقی سب پستی ہے والجو فيها لطيار تحمل لك التهاني مضمونك الا لشعار مبروك يا